سیالکوٹ میں تحریک انصاف کی رہنما ڈاکٹر فردوس عاشق اوان کا کہنا ہے کہ نون لیگ کے میڈیا سیل کی جانب سے نون لیگ میں شمولیت کی خبریں بے بنیاد ہیں۔ کہتی ہیں کہ وہ حلقے میں نون لیگ کے تابوت میں آخری کیل ٹھوکنے کے لیے سرگرم ہیں۔ آپ کو اہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں۔ سیالکوٹ میں تحریک انصاف کی رہنما ڈاکٹر فردوس عاشق اوان کا کہنا ہے کہ نون لیگ کے میڈیا سیل کی جانب سے نون لیگ میں شمولیت کی خبریں بے بنیاد ہیں، اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ وہ حلقے میں نون لیگ کے تابوت میں آخری کیل ٹھوکنے کے لیے سرگرم ہے۔ آپ کو اہم خبر سے آگاہ کر رہے ہیں۔ سابق رہنما پیپلز پارٹی اور موجودہ رہنما تحریک انصاف ڈاکٹر فردوس عاشق اوان کا کہنا ہے کہ نون لیگ کے میڈیا سیل کی جانب سے نون لیگ میں شمولیت کی خبریں بے بنیاد ہیں۔ لیگ میں شمولیت کے حوالے سے خبر مذاقہ خیز ہے، بے بنیاد ہے، حقیقت کے برعکس ہے، اور میں اسے شرمناک قرار دوں گی، کیونکہ وہ نون لیگ جس کے سیاسی تابوت میں کیل ٹھوکنے کے لیے دن رات نہ حلقے میں مصروف عمل ہوں۔